बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। ये वज़ीर-ए-आज़म साहब का नाम किसने निकाला? पूरी वज़ीर-ए-आज़म साहब की पूरी काबीना, शहबाज शरीफ काबीना के बारे में बड़ी खबर, एक ऐसी खबर आपको मैं बताता हूँ, आप हैरान रह जाएंगे। एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत बड़ी खबर है। और जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। और साथ ही मेरे व्हाट्सएप चैनल को भी फॉलो कीजिए ताकि वहाँ भी ख़बरें, तज़किये, तबसरे, वीडियोस आप हर लम्हा देख सकते हैं और बाखबर रह सकते हैं। साथ ही हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम आपके तावन से लग रहे हैं, अल्लाह के घर के सामने लग रहे हैं, उन इलाकों में लग रहे हैं जहाँ पे लोग जोड़ों का पानी पी रहे हैं। कल एक अब्दे खुदा ने एक वाटर प्रोजेक्ट लगवाया, तो मुझे कह रहे थे कि जी मैं उस इलाके से वाकिफ़ हूँ जिसमें आप लगा रहे हैं और मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ। मुझे वो बता रहे थे, मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ चूँकि वो उस इलाके में रह चुके हैं। वो कह रहे हैं जनाब मैं वहाँ रह आया हूँ और मुझे पता है मैं उस पूरे इलाके से वाकिफ़ हूँ। वहाँ पे नारू निकलता है, उसको मकामी ज़बान में नारू कहते हैं। ये बच्चों के पेट पे इधर उधर और निकलता उसी गंदे पानी की वजह से है। तो और वो कह रहे हैं कि नामुमकिन होता है फिर उसका इलाज। मैं बता इसलिए रहा हूँ कि आप कितना बड़ा सदका जारिया का काम कर रहे हैं। आ जाइए भाई, ये आज ईवान सदर में सिविल अवार्ड्स की तकरीब हुई, ठीक होगी। अच्छा, मेरे साथ आपने हर लम्हा रहना है। मैं बहुत कम वीडियोज़ में कहता हूँ, ये बहुत काम की वीडियो है, इसमें ऐसे ऐसे इंकशाफात हैं आप हैरान रह जाएंगे। मैं ये तो नहीं कहता कि आप सुनिए और सर धुनिए, आप सुनेंगे आपका खून खौल उठेगा। क्यों? ये ज़रा देखिए, ऐसे ऐसे इंकशाफात हैं। ईवान सदर में जनाब सिविल मिलिट्री अवार्ड्स की तकरीब हुई। उसमें अब ये देखें, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को, जनरल आसिम मुनीर साहब को हिलाल जुर्रत, जनरल साहिर शमशाद को निशान इम्तियाज़, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद को हिलाल जुर्रत, नेवल चीफ को निशान इम्तियाज़, इसाक डार साहब को निशान इम्तियाज़, ख्वाजा आसिफ साहब निशान इम्तियाज़, राना सनाउल्लाह साहब निशान इम्तियाज़, वज़ीर कानून निशान इम्तियाज़, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब निशान इम्तियाज़, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, एहसन इकबाल, शेरी रहमान, फैसल सब्ज़वारी, मुसद्दिक मलिक, हिना रब्बानी खर को भी सिविल एज़ाज़ात निशान इम्तियाज़ से नवाज दिया गया। इसके अलावा तारिक फ़ातिमी, खुरम दस्तगीर को भी सिविल अवार्ड से नवाज दिया गया। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक को सितारे बसालत अता किया गया, जबकि DG मिलिट्री ऑपरेशन मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला, एयर वाइस मार्शल मोहम्मद औरंगज़ेब, रेयर एडमिरल शहजाद हामिद को तमगा बसालत से नवाज दिया गया। DGISPR चौधरी मोहम्मद शरीफ साहब को भी अवार्ड दिया गया। और इसी तरह से और भी बहुत सारे लोगों को। मैं एक बात क्लियर कर दूं, अच्छा, वज़ीर-ए-आज़म साहब का नाम जब समरी उनके सामने आई तो अवार्ड्स लेने वालों में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का भी नाम था। उन्होंने ख़ुद अपने नाम पे कांटा मार दिया, उन्होंने कहा मेरा नाम निकाल दें, ठीक हो गया। अच्छा, मैं एक बात को वाज़े कर दूं, शायद हो सकता है कुछ लोगों के जहन में गलत फहमी पैदा हो जाए, क्योंकि हम में बहुत सारे अरस्तू पैदा हो गए हैं। पूरी दुनिया में ये है, वो अपने वतन पर जान कुर्बान करने वालों को अवार्ड से, एज़ाज़ात से नवाजते हैं, इज़्ज़त भी होती है, वगैरह वगैरह। अच्छा जी, पूरी दुनिया में ये है। और उसमें हाँ, हमारे यहाँ भी शोधा की फ़ैमिलीज़ को, गाज़ियों को इस तरह के एज़ाज़ात देने चाहिए। बिल्कुल जो हमने मार्का हक़ में जो कमाल किया हमारी अफ़वाज ने, जो जनरल आसिम मुनीर साहब की ज़ेर क़यादत जिस तरीके से मतलब वो है अपना सारा कुछ वो हुआ, तो वो भी एक काबिल तहसीन है, ठीक हो गया। अच्छा, वाकई आज चूँकि यौम आज़ादी है, मैं वैसे तो मुबारकबाद दे चुका हूँ यौम आज़ादी की, लेकिन आज एक मरतबा फिर आप पूरे पाकिस्तान को, पाकिस्तानियों को, जो पाकिस्तान के अंदर हैं, जो पाकिस्तान से बाहर हैं, सबको बिला इम्तियाज़ किसी भी तमीज़ के दिल की गहराइयों से जश्न आज़ादी मुबारक। अच्छा, अब जनाब हुआ क्या? अब ये देखें, ये एयर चीफ मार्शल, यार यकीन करें खुदा की कसम से, जब मैंने देखा ना, ठीक है ना, मेरा दिल खुश हो गया। मैंने ट्वीट भी किया, मैंने फेसबुक पे भी लगाया। मैंने कहा ऐसे बंदे को, मिट्टी के ऐसे सपूत को, वतन के ऐसे बहादुर बेटे को जब आप हिलाल जुर्रत दें, उनको अवार्ड्स की ज़रूरत नहीं है। अवार्ड्स की
ایوارڈز کو ان کی ضرورت ہے. میں کہتا ہوں ان کو ایوارڈز پہ ناز نہیں ہے بلکہ ایوارڈز اور تمغوں کو ان پہ ناز ہے. پوری قوم کو ناز ہے. ایوارڈ کیا ہوتا ہے؟ میرے دل میں جو احترام ہے، جو پوری قوم کے دل میں احترام ہے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد صاحب کا، آپ یقین کیجئے اس کا تو اس ایوارڈ سے، اس ریوارڈ سے یا اس ریگارڈ سے کوئی چیز آگے ہو ہی نہیں سکتی. یہ ایسے بیٹوں کو ایوارڈ دیں نا، کون کہتا ہے؟ اچھا میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ پوری کابینہ کو اٹھ کے دیں گے، وہ انصار عباسی صاحب کا نام آیا، انہوں نے انکار کر دیا، انہوں نے ریفیوز کر دیا. انہوں نے کہا جی میں نے مارکہ حق میں جو اپنے فرائض انجام دیے، جو میں نے خبریں دی جو اس طریقے سے، تو میں نے کوئی اس طرح سے قوم سے بڑھ کے کوئی وکھرا کام نہیں کیا، لہذا شکریہ کے ساتھ میں انکار کرتا ہوں، یہ میں ایوارڈ نہیں لیتا. ٹھیک ہے، ہم نے خود یہ اپنے خون میں شامل ہونے، بھائی وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہوتا ہے. اس وقت میرے سمیت تمام، چاہے وہ یوٹیوبرز ہوں یا صحافی ہوں، سوائے چند کے جن کے مطلب گند بھرا ہوا، ان کے علاوہ تو ہم کیا کہیں کہ ہمیں ایوارڈ دیے جائیں؟ نہیں، یہ فرض ہے، فرض یہ آپ پر فرض ہے. مٹی کا قرض ہوتا ہے، یہی فرض ہوتا ہے. آپ اس طریقے سے اگر آپ میں کوئی شعور ہے، کوئی غیرت ہے، کوئی ماں کی تربیت ہے نا، تو یہ مٹی کا قرض ہوتا ہے. اور ایسے موقع ہوتے ہیں کہ جہاں مٹی کا قرض چکایا جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایوارڈ لینا شروع کر دیں. آپ پوری بچہ کوئی نہیں ہوگا، پوری کابینہ کو خیر سے ماشاءاللہ نشان امتیاز مل گئی. یہ ایک تماشا بنانے کے. ایک اور تماشا دکھاؤں گا آپ کو. یہ صاحب ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، ان کو 23 مارچ کو ایوارڈ دیا گیا. ٹھیک ہو گیا. عمر فاروق ظہور ان کا نام ہے، آپ سب جانتے ہوں گے. ذرا میں نے کہا نا میرے ساتھ رکیے گا، تھوڑا سا رکیے گا صحیح میرے ساتھ. ٹھیک ہو گیا نا. عمر فاروق ظہور صاحب ان کا نام ہے. یہ وہی گھڑی والے صاحب ہیں جنہوں نے کہا کہ عمران خان نے میرے سے یہ گھڑی بیچی تھی، ادھر فراگوگی لے آئی تھی یا جو بھی لے آیا تھا دبئی میں ان کی. ان کو مارچ میں بلا کے 23 مارچ کو ان کو نشان امتیاز یا ایوارڈ، سول ایوارڈ دیا گیا. ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا نا. اس وقت آصف علی زرداری صاحب نے ابھی 6 مہینے پہلے، ٹھیک ہے نا، یہ ابھی ان کو دیا گیا. اچھا 6 مہینے نہیں ہوں گے غالباً. اب دوبارہ اسی عمر فاروق ظہور کو دوبارہ آج ایوارڈ دیا گیا، دوبارہ آج سول اعزاز دیا گیا. بھائی مجھے کوئی بندہ بتا دے، کوئی بندہ باشعور بندہ بتا دے، ٹھیک ہو گیا نا، کہ پاکستان کے سول اعزاز یا ایوارڈ اتنے بے توقیر ہو گئے ہیں. مطلب انہوں نے کیا ہے بھائی، آپ ان کو سر پہ بٹھا دیں کہ وہ سول ایوارڈ ان کو دیا جا رہا ہے. مجھے آپ یہ بتائیں، انہوں نے دہلی کے لال قلعے پہ جا کے کوئی جھنڈا لگایا ہے؟ انہوں نے وہاں کوئی انڈیا سے جاسوس پکڑ کے لایا ہے؟ انہوں نے کیا ہے؟ یہی کیا ہے نا کہ گھڑی میرے پاس وہ فراگوگی لے آئی تھی تو وہ حد ہو گئی ہے یار. آپ یقین کیجئے کہ پتہ نہیں واقعی ایسے ہے کہ جو حکومت میں آتے ہیں نا، ان کے کان آنکھیں بند ہو اندھے ہو جاتے ہیں، وہ بہرے ہو جاتے ہیں. ان کو کسی قسم کا کچھ بھی نہیں کیسا. اور یہ عمران خان صاحب کے زمانے میں محوش حیات کو دے دیا گیا تھا. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا نا. تمغہ حسن کارکردگی، کیا بات ہے. اور وہ کیوں دیا گیا وہ بھی آپ کو اچھی طرح سے پتہ. انہوں نے تو حد ہی کر دی ہے نا. جہاں پہ میں دیکھتا ہوں ایک طرف آصف علی زرداری صاحب سے ظہیر احمد سندھو صاحب کو لیتے ہوئے ایئر چیف مارشل کو، اور دوسری طرف فیلڈ مارشل کو، اس وقت جب میں دیکھتا ہوں کہ عمر فاروق ظہور کو یہ دیا گیا ایوارڈ، مجھے شرم آتی ہے، میرا سر شرم سے جھک جاتا ہے. یقین کیجئے یہ ریاست کے کمالات ہیں. ساتھ ماشاءاللہ اسی اپنا بہتی گنگا میں احد چیمہ صاحب نے اور توقیر شاہ صاحب نے بھی ہاتھ دھو لیے، ان کو بھی جو ہے نا ایوارڈ مل گیا. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا نا. باقی آپ کوئی کہیں کو رہ گیا ہو تو ہاں ایک بندہ رہ گیا ہے، وہ ہے فیصل واؤڈا ٹاؤٹ. سب سے جو بڑا خود ساختہ ٹاؤٹ اور خود ساختہ ترجمان ہے یار، وہ رہ گیا ہے. جو روز یہ ٹی وی پہ آ کے نئی بکواس کرتا ہے معذرت کے ساتھ، وہ ٹاؤٹ رہ گیا. اس ٹاؤٹ کو دینا چاہیے تھا. لیکن میں حیران ہوں کہ اس ٹاؤٹ کو ایوارڈ نہیں دیا گیا اور نہ ہی دلوایا گیا.
اور جو روز جس طریقے سے وہ بوٹ پالش کرتا ہے یا چاٹتا ہے، خود ساختہ طور پہ خود ساختہ بیانات دیتا ہے، اس کو کسی نے نہیں کہا کہ آپ ہماری طرف سے بیان دو، کیونکہ ان کی طرف سے بیان دینے کے لیے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب موجود ہیں. انہوں نے بہت اچھی ترجمانی کی ہے، جنگ کے دوران بھی، جنگ کے علاوہ بھی، اور وہ ماشاءاللہ بہت اچھی ترجمانی کی ہے اور بہت اچھے سے قوم کو باخبر رکھا ہے، اور قوم کے ساتھ وہ ان ٹچ رہے ہیں اور سارا کچھ. اور باقی بھی جو کو خبریں ہوں تو ان کی طرف سے آ جاتی ہیں، ان کا اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی ہے، ہم بھی اسی کو فالو کرتے ہیں. اور اس طریقے یہ کچھ خود ساختہ ترجمان اور ٹاؤٹ ہوتے ہیں. یہ جو بوٹ پالشی ہوتے ہیں وہ بیچارہ رہ گیا ہے، یار اس کو بھی دینا چاہیے تھا، ہے نا؟ اور کوئی رہ گیا ہو تو پھر آپ اس کو بتائیں. مطلب میں حیران ہوں کہ آپ اپنے سول ایوارڈز کو اتنا تو بے توقیر کر رہے ہیں نا، کہ جو ایرا غیرہ جس طریقے سے اب ایک بندے کو، عمر فاروق ظہور کو مارچ میں آپ نے دیا اور پھر اس کو اٹھا کے دے دیا 14 اگست میں. اب آپ اندازہ تو کہ یہ 23 مارچ کو دیا تھا نا. چلو مارچ کو آپ گن لو، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست، ابھی چھٹا مہینہ آپ نے اسے دوسرا ایوارڈ دے دیا. یہ تو یوں سمجھ لو کہ جیسے اس نے کو فیلڈ مارشل سے بڑا کام کر دیا. میں تو حیران ہوں. تو وزیر اعظم صاحب آپ نے اپنا بھی شامل کر لینا تھا سر، اور ساتھ صدر زرداری صاحب کو بھی دے دینا تھا. تو میں تو حیران نہیں، آپ یقین کیجئے کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے اس ملک میں.